چیزے ہے خدا کیونکہ ہم چیز ہے خدا
اللہ رسول وسلم خدا و یار دیوانے سکی گئی کافر سکے گا کافر سکی گئی
اپنا سکی کا پیسار تیری جواب تیرا سبحان اللہ سبحان اللہ جنت جگونی کی ہے کوثر بگنی کی ہے سچ پوچھو تو اللہ کی رحمت بگنی کی ہے اے دونوں جمع یارو تصویر محمد جو
Not a
नहीं कहा भी क्या पता हाथ उठा के